السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. أما بعد، قال الله تعالى: وما من دابة في الأرض إلا على الله رزقها. محترم ناظرین کرام، پارہ نمبر 12 کا مختصر خلاصہ پیش خدمت ہے. اس پارے میں تقریباً 15 باتوں کی طرف اشارہ کیا گیا. نمبر 1، قرآن کی عظمت. نمبر 2، منکرین قرآن کا چیلنج، منکرین قرآن کو چیلنج. نمبر 3، توحید کے دلائل. نمبر 4، قیامت کے روز انسانوں کے دو قسم. نمبر 5، حضرت یوسف علیہ السلام کا قصہ. نمبر 6، حضرت نوح علیہ الصلوۃ والسلام اور ان کے بیٹے کی بات چیت. نمبر 7، حضرت ابراہیم علیہ السلام کے پاس فرشتوں کا آنا. نمبر 8، حضرت لوط علیہ السلام کے پاس فرشتوں کا آنا. نمبر 9، حضرت لوط علیہ السلام کی قوم پر پتھروں کا عذاب آنا، پتھروں کی بارش کا عذاب آنا. نمبر 10، حضرت شعیب علیہ الصلوۃ والسلام کا تذکرہ. نمبر 11، شرک کی مذمت. نمبر 12، نماز کا حکم. نمبر 13، خواب کا ذکر. نمبر 14، جیل میں دو قیدیوں کا خواب. نمبر 15، مصر کے بادشاہ کا خواب. محترم ناظرین کرام، 12 پارے کی پہلی آیت وما من دابت فی الارض الا علی اللہ رزقها، اس آیت میں اللہ تبارک و تعالی نے فرمایا، دنیا کے اندر جتنی بھی مخلوقات رہتی اور بستی ہیں، ان تمام مخلوقات کا کھانا اور پینا اور ان کا رزق، ان سب کی ذمہ داری اللہ تبارک و تعالی کی. اللہ ہی ان تمام مخلوقات کو کھانا دیتا ہے، رزق دیتا ہے. محترم ناظرین کرام، یہاں ایک سمجھنے والی بات یہ ہے کہ اللہ تبارک و تعالی سارے مخلوقات کو رزق دیتا ہے، تو ہم کو چاہیے کہ ہم رزق اللہ ہی سے مانگیں، اللہ کے علاوہ کسی اور سے نہ مانگیں. بڑے افسوس کے ساتھ کہنا پڑتا ہے، ہمارے معاشرے میں بعض لوگ رزق میں تنگی آ جاتی ہے تو فلاں درگاہ کو جاتے ہیں، فلاں بابا کے پاس جاتے ہیں اور کہتے ہیں کہ ہمارے رزق میں تنگی ہے، ہمارا کاروبار نہیں چل رہا ہے، ہمارا دھندا کچھ بھی نہیں ہو رہا ہے. تو اس سلسلے میں اللہ سے مدد مانگنے کے بجائے غیر اللہ سے یا اللہ کو چھوڑ کر دوسروں سے مدد مانگتے ہیں. یہاں اللہ تبارک و تعالی فرماتا ہے کہ رزق کو دینے والا اللہ ہی ہے، اللہ کے علاوہ کوئی اور رزق نہیں دے سکتا. اور یہاں سمجھنے والی بات یہ ہے کہ پہاڑوں میں کبھی کبھار ہوتا یہ ہے کہ پہاڑ میں پتھر کو مارنے کے بعد، پتھر کے جب دو ٹکڑے ہوتے ہیں، ان ٹکڑوں میں سے بھی باریک باریک کیڑے آتے ہیں جو کہ زندہ ہوتے ہیں، ان کو رزق دینے والا کون؟ اللہ ہی ہے. تو اللہ تبارک و تعالی ایسے پہاڑوں میں چھپے ہوئے کیڑوں کو رزق دیتا ہے، تو ہم تو اللہ تبارک و تعالی کے بندے ہیں، اشرف المخلوقات میں ہمارا شمار ہوتا ہے. اگر ہم اللہ سے مدد مانگیں گے، اللہ سے دعا مانگیں گے، اللہ سے رزق مانگیں گے، تو اللہ تعالی کیا ہمیں رزق نہیں دے گا؟ ضرور دے گا. تو اس لیے ہم تمام کو چاہیے کہ رزق ہم اللہ ہی سے مانگے، اللہ کے علاوہ کسی اور سے نہ مانگے. پھر اس کے بعد میں اللہ تبارک و تعالی نے حضرت نوح علیہ الصلوۃ والسلام اور ان کے بیٹے کا تذکرہ کیا کہ وہی تجری بهم فی موج کالجبال ونادى نوح ابنه وكان فی معزن یا بنی ارکب معنا ولا تکن مع الکافرین. اللہ تبارک و تعالی نے تذکرہ فرمایا کہ جب حضرت نوح علیہ السلام جو ہے جا رہے تھے اپنی قوم کو لے کر، نوح علیہ الصلوۃ والسلام کا بیٹا وہاں تھا، انہوں نے کہا کہ اے میرے بیٹے، میرے کشتی میں سوار ہو جا، اللہ پر ایمان لے آ. تو بیٹے نے کہا کہ عذاب آ جائے گا، پانی آ جائے گا، تو میں اوپر پہاڑیوں پر یا چونٹی پر چڑھا چلا جاؤں گا، تو وہاں اللہ کا عذاب نہیں آئے گا. تو باپ اور بیٹے کے درمیان آپس میں بات چیت ہو رہی ہے، اللہ فرماتا ہے وحال بینہم الموج فکان من المغرقین. اسی درمیان میں ایک بڑی موج آئی اور بیٹے کو لے کر چلے گئی، باپ کے سامنے ایک بیٹا غرق ہو گیا. حضرت نوح علیہ السلام نے اللہ سے دعا کی اور کہا کہ اللہ میرے بیٹے کو تو معاف کر دے، بخش دے، یہ میرے خاندان کا ہے. اللہ نے فرمایا یا نوح انہ لیس من اہلک، اے نوح وہ تیرے خاندان سے نہیں ہے، وہ میرا نافرمان ہے، مشرک ہے، اس نے اسلام کو قبول نہیں کیا، وہ تیرے خاندان سے نہیں ہو سکتا. اس کے بعد اگر تو اس طرح سے دعا کرے گا انی اعوذک ان تکون من الجاہلین، میں تجھے جاہلوں میں سے بنا دوں.
محترم حضرات، ان تمام آیتوں میں غور کرنے سے ایک بات ابھی یہ معلوم ہوتی ہے کہ خونی رشتے سے زیادہ مضبوط رشتہ ایمان کا ہوتا ہے۔ باپ اور بیٹے کا رشتہ ایمان نہ لانے کی وجہ سے اللہ نے کہا کہ نوح وہ تمہارا بیٹا نہیں، وہ تمہارے خاندان سے، تمہارے گھر سے نہیں ہے۔ ایمان کا رشتہ مضبوط رشتہ ہوتا ہے، خون کا رشتہ مضبوط رشتہ نہیں ہوتا ہے۔ اس آیت میں غور کرنے سے بات میں معلوم ہوتی ہے۔ پھر اس کے بعد میں اللہ تبارک و تعالی نے حضرت یوسف علیہ الصلوۃ والسلام کا قصہ نقل کیا۔ سبحان اللہ، کتنا عظیم واقعہ حضرت یوسف علیہ السلام کا ہے۔ ہم تمام کو چاہیے کہ زندگی میں کم سے کم ایک مرتبہ تو حضرت یوسف علیہ السلام کا مکمل قصہ پڑھ لینا چاہیے۔ یہاں پر وقت نہیں ہے کہ پورا قصہ حضرت یوسف علیہ السلام کا میں آپ کے سامنے بتاؤں، تو بہرحال اس کے اندر اللہ تبارک و تعالی نے حضرت یوسف علیہ السلام کا قصہ تفصیل کے ساتھ ذکر فرمایا۔ پھر اس کے بعد میں اللہ تبارک و تعالی نے حضرت یوسف علیہ السلام کا خواب ذکر فرمایا، اور قیدی حضرت یوسف علیہ السلام کو جب جیل میں ڈال دیا گیا تھا، اس موقع پر دو قیدی تھے جنہوں نے خواب دیکھا تھا، اس خواب کا بھی ذکر کیا گیا۔ پھر اس کے بعد میں مصر کے بادشاہ نے جو خواب دیکھا تھا، اس خواب کا بھی ذکر کیا گیا۔ تو یہاں خواب سے متعلق میں آپ کو یہ بات بتانا چاہتا ہوں کہ خواب تین طرح کا ہوتا ہے۔ یہ خواب اللہ کی طرف سے ہوتا ہے، جو اللہ تبارک و تعالی مومن بندے کو تسلی دینے کے لیے، پریشانیوں سے بچانے کے لیے اللہ تعالی دکھاتا ہے۔ خواب کی دوسری قسم شیطان کی طرف سے ہوتا ہے، اور اس خواب کی کوئی حقیقت نہیں ہوتی ہے۔ تیسرا خواب، انسان دن بھر جو کچھ سوچتا ہے رات میں خواب کی شکل میں وہی دیکھتا ہے، اس خواب کی بھی کوئی حقیقت نہیں ہوتی ہے۔ مزید باتیں انشاءاللہ آئندہ کے درس میں میں آپ کے سامنے جو ہے خواب کے تعلق سے قرآن و حدیث کی روشنی میں چند باتیں رکھنے کی کوشش کروں گا۔ بہرحال اس پارے کے اندر میں نے مختصر طور پر جو باتیں آپ کے سامنے رکھی ہیں، کہنے والے کو، سننے والوں کو عمل سے متعلق جتنی باتیں ہیں، اللہ تعالی ہم تمام کو ان باتوں پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین ثم آمین۔ سبحان ربک رب العزت عما یصفون، وسلام على المرسلین، والحمد للہ رب العالمین، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔